وَلَيَالٍ عَشْرٍ اور 10 راتیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر 10 راتوں کی قسم بھی کھائی ہے. یہ کون سی 10 راتیں ہیں؟ یہ 10 راتیں رمضان کے آخری عشرے کی 10 راتیں اس سے مراد نہیں ہے. یہ کہاں سے پتا چلے گا کہ یہ رمضان کے آخری عشرے کی 10 راتیں نہیں ہیں؟ لیلۃ القدر. لیلۃ القدر کا تذکرہ جب حدیث میں ملتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی فرمائی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیلۃ القدر کو رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو. 21, 23, 25, 27, 29 اس کی تاک راتوں میں تلاش کرو. تو گویا اگر لیلۃ القدر کی تلاش کے لیے آپ نے آخری عشرے کی تاک راتوں کی تجویز دی ہے تو وہ قدر و منزلت والی راتیں 10 نہیں بنیں گی. گنتی کے حساب سے تاک راتوں کی تعداد 10 سے کم ہوگی. جب قسم 10 راتوں کی کھائی جا رہی ہے تو حدیث سے پتہ چلتا ہے یہ 10 راتیں عشرائے ذلحج کی 10 راتیں ہیں. ذلحج کے پہلے عشرے, پہلی ذلحج سے لے کر 10 ذلحج تک کی 10 راتیں ہیں. یہ وہ راتیں ہیں جہاں امت کے بہت سے افراد عازمین حج کی شکل میں حج کی برکتیں اور حج کی سعادتیں سمیٹ کر اپنے گناہوں کی بخشش کا پروانہ پانے کی جستجو کر رہے ہیں. تو لہٰذا یہ وہ 10 دن ہیں, ان 10 راتوں کی قسم اللہ نے کھائی ہے. اور حدیث تصدیق میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے کے بعد, رمضان کے مہینے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کسی دن کی نیکی اور کسی رات کی عبادت اتنی پسند اور محبوب نہیں جتنی عشرہ ذوالحج کے دنوں کی نیکیاں اور راتوں کی عبادت ہے. تو لیال عشرن سے مداد عشرہ ذوالحج کی راتوں کی عبادت ہے, اللہ نے ان کی قسم کھائی. یہاں سے کس چیز کی فضیلت پتہ چل رہی ہے؟ عشرہ ذوالحج کی فضیلت. اللہ نے اس عشرے کی راتوں کی قسم کھائی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بتا دیا کہ اللہ کو ان دنوں کی نیکی اور ان راتوں کی عبادت رمضان کے دنوں کی نیکیوں اور عبادتوں کے بعد سارے سال میں سے سب سے زیادہ محبوب ہے. اور صرف حدیث میں آپ نے اس کی فضیلت اور اللہ کے ہاں محبوب اور پسندیدہ ہونے کی نشاندہی نہیں کی, آپ نے اپنے عمل, اپنی سنت کے ساتھ ان دنوں میں کرنے والے اعمال وہ بڑے واضح طور پر ہمیں اس کے سنت کے نمونے قائم کیے. تو ان 10 دنوں میں کرنے والے عمل کیا ہوں گے؟ ایک تو ہمیں حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص عید الاضحیٰ کے لیے قربانی کی نیت کرتا ہے اسے چاہیے کہ ذوالحج کا چاند نظر آنے سے پہلے اپنے ناخن اور اپنے بال تراشے, یعنی ناخن کاٹے جائیں, بالوں کی صفائی وغیرہ کی جائے, اور پھر عشرہ ذوالحج کے دنوں میں اس سے اجتناب, اس سے پرہیز کرے, یعنی رکا رہے, اور پھر اپنی قربانی کے بعد یہ عمل دہرائے. یہ عمل کرنے والے کے لیے حدیث میں وعدہ کتنا ہے؟ اس کو ایک قربانی کا اجر, اس کا وعدہ حدیث کے حوالے سے دیا گیا. یعنی چاند کے نظر آنے سے پہلے اپنے ناخنوں کا کاٹنا, اپنے بالوں کا ترشوانا یا مونڈنا, اور پھر اس کے بعد 10 دن ان کاموں سے پرہیز کرنا, اور پھر قربانی کے بعد اس عمل کا کرنا, یہ بالکل وہی عمل ہے جو عازمین حج میدان عرفات اور مزدلفہ اور منا کے میدانوں میں اپنے اس احرام کی حالت میں اپنا رہے ہیں. تو لہٰذا انہی کے عمل کو میمک کرنے کے لیے, اسی عمل کو کاپی کرنے کے لیے اور سائمیولیٹ کرنے کے لیے, انہی کی حالت کو اکوائر کرنے کے لیے اتنے بڑے اجر کا وعدہ کیا گیا. اس کے بعد عشرہ ذوالحج کے آغاز میں چاند کے دیکھتے وقت مسنون دعا کا پڑھنا, اور پھر کچھ کام جو دنوں میں کرنے ہیں اور کچھ کام جو راتوں میں کرنے ہیں. اللہ نے ان راتوں کی قسم کھائی, ان راتوں میں عبادت کا اجر حدیث سے بھی ثابت ہے, سنت سے بھی ثابت ہے, اور قرآن سے بھی ثابت ہے. ہمیں کچھ روایات سے یہاں تک پتہ چلتا ہے کہ ان راتوں کی عبادت کا اجر
ایک رات سے بدر جہاں بڑا ہے اور کچھ کے نزدیک تو یہ کہ لیلۃ القدر کے اجر جتنا اس رات کا اجر ہے. تو لہٰذا راتوں کو عبادت کرنا, جیسے لیلۃ القدر کی راتوں پہ قرآن کی تلاوت ہے, نوافل ہیں, ذکر ہے, تسبیحات ہے, حدیث کا مطالعہ ہے, قرآن کا مطالعہ ہے, سجدے ہیں, قیام ہے طویل, دعائیں ہیں, استغفار ہے, تو یہ راتوں کی عبادت کی شکل میں ہے. دن میں کرنے کے کام کیا ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ان 10 دنوں پر روزے رکھنے مسنون ہیں. عشرہ ذوالحج کے 10 روزے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. پہلے 9 دنوں کے روزے تو عام مسنون نفل روزوں کی شکل میں, سحری سے لے کے افطار تک کھانے پینے سے پرہیز کرنے کی شکل میں جاری رہیں گے, لیکن 10 ذوالحج کا روزہ, 10 ذوالحج کا روزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کیسے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 ذوالحج کی صبح سحری کے وقت سحری نہیں کرتے تھے, آپ کوئی چیز نوش نہیں فرماتے تھے, اور پھر اسی حالت میں نماز عیدگاہ تشریف لے جاتے تھے, عید الضحیٰ کی نماز کی ادائیگی کے بعد واپس تشریف لانے کے بعد اپنے جانور کو اپنے دستے مبارک سے قربان اور ذبح کرنے کے بعد اس کا گوشت تناول فرماتے تھے, اور یہی 10 ذوالحج کے روزے کی افطار کا مسنون طریقہ ہے. کیونکہ عید کے دن شیطان روزہ رکھتا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 ذوالحج کے روزے کا طریقہ صرف یہ کہ صبح خالی پیٹ عید کی نماز کے لیے حاضر ہونا, اور پھر آ کے اپنی قربانی کے گوشت کو تناول فرمانا, اور اس کو اس دن کا افطار تصور کرنا. تو لہٰذا یہ 10 دن کے روزوں کا انداز. دن میں کرنے کے اور کام جو حدیث میں تاکید ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دنوں میں, آگے چلنے سے پہلے یہ بھی دہرا لیجئے کہ یوم عرفہ کا روزہ, 9 ذوالحج کا روزہ, اس کی فضیلت حدیث کے حوالے سے اتنی کثیر فضیلت بتائی گئی ہے کہ وہ ایک پچھلے اور ایک اگلے سال کے گناہوں کا کفارہ قرار پایا. پچھلے ایک سال اور اگلے سال کے گناہوں کا کفارہ 9 ذوالحج یوم عرفہ کے دن کا روزہ. اور یہ یاد رکھیے کہ یہ 9 ذوالحج, 10 ذوالحج اور عشرہ ذوالحج ہر علاقے کے اپنی رؤیت خلال کے مطابق ہوگا, ہر علاقے کے اپنے رؤیت ہلال سائٹنگ آف دا مون کے مطابق ہوگا. یہ سعودی عربیہ یا حاضمین حج کی تاریخوں کے ساتھ نہیں, جس تاریخ پر منا کے میدان اور عرفات کے میدان کے معاملات ہیں, وہ یوم عرفہ باقی ساری دنیا کے لوگوں کے لیے یوم عرفہ نہیں ہے. ہر لوکیلٹی, ہر بستی, ہر مملکت کے لیے ان کا یوم عرفہ ان کی اپنی سائٹنگ آف دا مون اور ان کی اپنی رؤیت خلال کے مطابق ہے. بالکل ویسے جیسے ہم اپنے رمضان, اپنے عید, اپنی قربانی, یہ تمام معاملات جو ہیں وہ اپنی رؤیت خلال کے مطابق ان کا فیصلہ کیا جاتا ہے. اس کے بعد دن کو کرنے کے کام, حدیث میں تاکید ہے کہ ان دنوں میں کثرت سے ذکر, اور ذکر کے لیے حدیث میں آتا ہے کہ تم میں سے جو شخص ان دنوں کو پائے اسے چاہیے کہ کثرت سے تسبیح, تحمید, تحلیل اور تکبیر, چار چیزوں کی آپ نے تاکید فرمائی. تسبیح, تحمید, تحلیل اور تکبیر. تسبیح کے الفاظ سبحان اللہ, تحمید کے الفاظ الحمدللہ, تحلیل لا الہ الا اللہ, تکبیر واللہ اکبر. تو لہٰذا ان دنوں میں کثرت سے پڑھے جانے والا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اور یہ وہی کلمہ ہے کہ جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ اس روئے زمین پر جتنی چیزوں پر سورج کی روشنی پڑتی ہے, اس روئے زمین پر جتنی چیزوں پر سورج کی روشنی پڑتی ہے, ان سب چیزوں سے زیادہ محبوب ہے کہ میں ایک بار کہوں سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور پھر اسی کلمے کی فضیلت کے لیے حدیث کے وہ الفاظ بھی موجود ہیں کہ راوی کہتے ہیں کہ ایک دن جاڑے کی سردی کی صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ, اور
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں ایک عصا، ایک لاٹھی۔ آپ ایک درخت کے پاس سے گزرتے ہیں، درخت کے پتے سردی کے موسم میں خشک ہو چکے ہیں، آپ نے اپنی لاٹھی، اپنی عصا کے ساتھ اس درخت کے پتے جھاڑے اور جھاڑنے سے وہ پتے گرنے لگے۔ یہ عمل کرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھیوں کو مخاطب ہو کر فرمایا کہ دیکھو، جیسے اس خشک درخت کے پتے جھاڑنے سے جھڑتے ہیں، جیسے اس درخت کے خشک پتے جھاڑنے سے جھڑتے ہیں، ویسے مومن کے گناہ جھڑتے ہیں، ویسے مومن کے گناہ جھڑتے ہیں جب وہ ایک دفعہ کہتا ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ ہے اس کلمے کی فضیلت حدیث کے حوالے سے۔ تو یہ وہ کلمہ ہے جو آپ نے ان دنوں میں کثرت سے ذکر کرنے کی تاکید فرمائی۔ اسی طرح تکبیروں کا پڑھنا، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، تکبیروں کا پڑھنا یہ بھی حدیث کے حوالے سے ثابت ہے، کیونکہ اس میں بھی تحمید ہے، اس میں تکبیر ہے اور اس میں تحلیل بھی ہے۔ اس کے علاوہ یہ دن چونکہ اللہ کے نزدیک محبوب ہیں، تو مومن اگر اللہ کا محبوب بننا چاہتا ہے تو ان دنوں میں کون سے عمل کرنے ہیں؟ نیکی کے عمل، خیر اور بھلائی کے عمل، فاستبقوا الخیرات کا عمل۔ کون سے عمل کریں گے؟ آیت البر، آیت البر کو دہرا لیجئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نیکی کس کو فرماتے ہیں؟ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَكِينَ وَابْنِ السَّبِيلِ۔ تو لہٰذا ایمان کو مضبوط کرنے کی کوشش کرنی ہے، اللہ کی راہ میں، اللہ کی محبت میں خرچ کرنا ہے، اور کیا کرنا ہے؟ وَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے اور اللہ کے وعدوں کو پورا کرنا ہے، اور پھر اللہ کی رضا کے لیے صبر کرنا ہے تاکہ ایمان سچا ثابت ہو جائے، اللہ کے وعدوں کو نبھائیں۔ اس خصنا میسا کا بنی اسرائیل لا تعبدون الا اللہ وبالوالدین احسانا وذل قربا والیتاما والمساکین وقولوا للناس حسنا واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ۔ یہ کرنے کے کام ہیں، اللہ کا عہد نبھائیں، اللہ کی نیکی کا تصور پورا کریں۔ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربا، اللہ کا حکم پورا کریں، اللہ کے وعدے نبھائیں، اللہ کی نیکی کے تصور کے پیمانے پہ دوڑ دوڑ کر چلیں۔ اور پھر کچھ وہ عمل جو اللہ کو محبوب ہے، ان اللہ یحب الصابرین، ان اللہ یحب المتقین، تقوی، صبر، اور پھر ان کاموں سے باز رہنے کی کوشش کریں جو اللہ کی محبت سے محروم کر دیتے ہیں۔ کون سے ہیں؟ ان اللہ لا یحب المتکبرین، پھر اللہ کس سے محبت نہیں کرتا؟ مصرفین، اسراف سے باز رہنا ہے، تکبر سے باز رہنا ہے، عاجزی کے اندر اپنی ترقی اور اپنے آپ کو بڑھانے کی کوشش کرنی ہے۔ تو یہ وہ کچھ چھوٹے چھوٹے عمل، اپنے اخلاق کو سنوارنا ہے، اپنے معاملات کو سنوارنا ہے، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب اور نشست میں سب سے زیادہ وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں۔ تو یہ ہیں کرنے کے کچھ کام جو ان دنوں میں رمضان کے روزوں کی طرح، روزے، راتوں کی عبادت اور فاستبقوا الخیرات اور بھلائیوں میں دوڑ۔ ربنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ آمین ثم آمین۔